رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف: والقرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد، قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. يا معاشر المسلمين، قال سبحانه وتعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. تمام قسم کی تعریفوں کا حقدار صرف اور صرف اللہ وحدہ لا شریک ہے. میں تعریف کرتا ہوں اس اللہ کی جس نے ساری کائنات کو چھ ایام میں بنا کر اپنے آپ کو عرش پہ مستوی کیا، اور اس اللہ کا عرش ساتوں آسمانوں کے اوپر ہے. پڑھتا ہوں میں درود، اور آپ سب بھی پڑھیں درود، اللہ کے آخری نبی آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، جس رحمت للعالمین پر درود پڑھنے کا حکم دیا ہے اللہ رب العالمین نے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سامعين، آج 3 اگست 2018
اس جامع مسجد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ میں ہمارے خطبہ جمعہ کا عنوان ہے حکیم لقمان کی نصیحتیں. اللہ رب العالمین کے قرآن میں 30 پاروں میں 114 سوروں میں 31 نمبر والا سورہ سورہ لقمان ہے. آیت نمبر 13 سے 19 یہ سنانا چاہتا ہوں آج کے خطبے میں. اس پر اگر عمل کر لیں گے انشاءاللہ دنیا میں باعزت رہیں گے اور موت کے بعد بھی باعزت رہیں گے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال لقمان لابنه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. سورة لقمان کی آیت نمبر 13 ترجمہ اس آیت کا ہے. اور جب لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہا اے میرے پیارے بیٹے کے ساتھ کسی کو شریک مت کر، بے شک شرک سب سے بڑا ظلم. یہ پہلی نصیحت. سبق یہ ملا کہ والدین کو چاہیے کہ اپنی اولاد کو جو نصیحت کرے تو سب سے پہلی نصیحت کرے کہ اللہ کے ساتھ شرک نہ کر، کسی کو شریک مت ٹھہرا. والدین کو اپنے بچوں سے یہی نصیحت کرنی چاہیے. شرک کیا ہے؟ شرک اللہ رب العالمین کے علاوہ یا اللہ کی عبادت کرتے ہوئے کسی اور کی بھی عبادت کرنا، یہ شرک ہے. مختصر میں یہ سورہ انبیاء میں اللہ نے ایوب علیہ السلام کے بارے میں کہا، ہمارے بندے ایوب نے ہمیں پکار کر کہا وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ. ایوب علیہ السلام نے اللہ سے کہا تھا کہ اللہ مجھے بیماری نے چھو لیا ہے، تو بہترین رحم کرنے والا ہے. وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ، تو سب سے بہترین رحم کرنے والوں میں سے رحم کرنے والا ہے. بندہ بھی رحم کرتا ہے. 4941 نمبر والی حدیث، 4941 نمبر والی حدیث غالباً ابو داود کی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے الراحمون يرحمهم الرحمن، رحم کرنے والوں پر رحمان رحم کرتا ہے. ارحموا اہل الارض، تم رحم کرو زمین والوں پر. يرحمكم من في السماء، رحم کرے گا وہ تم پر جو آسمانوں پر ہے. الراحمون یرحمہم الرحمن، رحم کرنے والوں پر رحمان رحم کرتا ہے. کتنی پیاری بات ہے. ارحموا اہل الارض، حکم ہے اس میں تم رحم کرو زمین والوں پر. یرحمکم من فی السماء، رحم کرے گا تم پر وہ جو آسمانوں پر ہے. تو سب سے بہترین رحم کرنے والا کون؟ اللہ. ایوب علیہ السلام نے کہا، اللہ نے ان کی دعا سن کر ان کی دعا قبول کیا اور انہیں شفا دیا. فاستجبنا له فکشفنا ما به، اللہ نے کہا کہ ہم نے ان کو جواب دیا، ان کی دعا قبول کیا اور انہیں شفا دیا. اللہ نے انہیں شفا دیا. تو نبی ہو کر بیماری میں شفا کس سے مانگے؟ اللہ سے مانگے. تو آج ہم امتی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قرآن پڑھ رہے ہیں، حدیث پڑھ رہے ہیں، تو یہ سبق کیوں دیا اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے گزرے ہوئے نبیوں کے بارے میں، جو اس میں کہا قرآن میں کہ فلاں نبی نے ایسا ہم سے کہا تھا تو ہم نے ان کی قبول کیا دعا اور انہیں شفا دیے. یہ سبق ہے ہمارے لیے کہ ہم شفا مانگے تو صرف اللہ کے علاوہ سے شفا مانگے تو یہ شرک ہو جائے گا. پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے شفا مانگے جب آپ بیمار ہوئے تھے. دلیل، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
مانگے وہ دلیل یہ ہے 5742 نمبر والی حدیث صحیح بخاری. اللہم اے میرے اللہ, رب الناس اے انسانوں کے رب, اذہب البأس اس تکلیف کو دور کر دیجئے, وشفی اور مجھے شفا دیجئے, انت الشافی آپ ہی شفا دینے والے ہیں, لا شفا کہیں شفا نہیں ہے, الا شفا اک آپ کی شفا کے, شفا ان لا یغادر سقما ایسی شفا دیجئے کہ بیماری جڑ سے ختم ہو جائے باقی نہ رہے. پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کس سے شفا مانگے؟ اللہ سے. تو آج ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے شفا مانگ سکتے کیا؟ ہرگز نہیں مانگ سکتے. اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے شفا مانگیں گے ہم امتی تو وہ شرک ہو جائے گا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیوں میں جو اولیاء اللہ بزرگان دین گزرے ان سے اگر ہم شفا مانگیں گے تو یہ شرک ہو جائے گا. شفا کس سے مانگے؟ ایوب علیہ السلام اللہ سے. شفا کس سے مانگے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے. لہذا ہم اللہ کے غلاموں کو چاہیے ہم صرف اور صرف اللہ سے مانگے شفا. اللہ کے علاوہ کسی اور سے شفا مانگیں گے اپنی بیماری میں, اپنے احباب کے لیے شفا مانگیں گے اللہ کے علاوہ کسی اور سے, تو وہ شرک ہو جائے گا. وَذَنُّونِ إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنتُ مِنَ الظَّالِمِينَ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ وَكَذَٰلِكَ نُنجِي الْمُؤْمِنِينَ. سورہ انبیاء میں اللہ نے یونس علیہ السلام کے بارے میں یہ کہا, اور یاد کرو مچھلی والے یونس کو کیا کہا یونس علیہ السلام نے. انہوں نے سوچا اپنی قوم سے تنگ آ کر نکل لیے, اپنی بستی چھوڑ کر اللہ نے پکڑ لیا. کیا ہوا؟ مچھلی نے انہیں نگل لی. سمندر پہ سفر پہ تھے, مچھلی نے انہیں نگل لی اور مچھلی کے پیٹ میں یونس علیہ السلام, سمندر کی تل میں چلے گئی مچھلی. پھر کیا ہوا؟ یونس علیہ السلام اللہ کے نبی, دیکھیے نبی کا مقام ولی سے بڑا ہوتا ہے. ولی کان جو مؤمنین ہے, ولی کان جو متقین ہے. اللہ ولی کس کا؟ واللہ ولی المؤمنین سورہ آل عمران میں اللہ نے کہا, واللہ ولی المتقین سورہ جاثیہ سورہ نمبر 45 آیت نمبر 19 میں اللہ نے کہا. تو اللہ کس کا ولی؟ مومنین متقین کا. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت یا دیگر انبیاء کی امت میں جو ان کے ماننے والے اور ان کی پیروی کرنے والے تھے وہ ولی, اولیاء اللہ. تو اولیاء اللہ کا مقام کم ہے انبیاء سے. تو یہاں پر میں نبی کی بات بتا رہا ہوں یونس علیہ السلام کی. سورہ انبیاء سے یہ آیت پڑھا میں نے آپ کے سامنے, رب نے کہا مچھلی والے کو یاد کرو, یعنی کس کو؟ یونس علیہ السلام کو. انہوں نے مچھلی کے پیٹ میں, سمندر کا اندھیرا, مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا کہاں سے؟ سمندر کی تل سے. کس کو پکار رہے؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. نہیں ہے کوئی عبادت کے لائق سوائے اللہ کے, اور آپ پاک ہے اے اللہ, بے شک ہم اپنی جان پر ظلم کیے. ظالموں میں سے تو ہم ہیں ظلم کرنے والے اپنی نفس پر. اللہ نے ان کی دعا کو قبول کیے اور انہیں نجات دیے اس مصیبت سے. تو نبی اللہ کے یونس علیہ السلام مصیبت میں آئے, کس کو پکارے؟ اللہ کو پکارے. اللہ کو پکارے, اللہ نے ان کو مصیبت سے نجات دیا. تو سبق ملا ہمیں یہ دوسرے نبی کے اس قصے سے کہ نبی ہو کر اپنے آپ کو مصیبت میں سے نہیں نکال سکے, رب کو پکارے, اللہ کو پکارے, مصیبت میں سے نکالو اے اللہ بولے, اور مصیبت میں سے اللہ نے نکالا. تو آج ہم نبی یا ولی کو نہیں پکارنا, علی کو نہیں پکارنا, پکارنا تو صرف اللہ کو پکارنا اپنی مصیبتوں سے نکلنے کے لیے, جو کچھ بھی مصیبتوں میں ہم رہتے ہیں اللہ کو پکارنا کہ اللہ ہماری تکلیف کو دور کر دیجئے اور ہمیں مصیبت سے نکالیے. تیسرے نبی کا ایک اور واقعہ اسی سورہ انبیاء میں, وَزَكَرِيَّا إِذْ نَادَى رَبَّهُ رَبِّ لَا تَذَرْنِي فَرْدًا وَأَنْتَ خَيْرُ الْوَارِثِينَ. اور یاد کرو زکریہ کو, زکریہ نے ہم سے پکار کر کہا کہ اے اللہ مجھے اکیلا نہ چھوڑا, اے میرے رب مجھے اکیلا نہ چھوڑ, اور تو بہترین وارث ہے. زکریہ علیہ السلام نے اللہ سے کہا, اللہ نے کیا کہا؟ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَوَهَبْنَا لَهُ يَحْيَا وَأَصْلَحْنَا لَهُ زَوْجَهُ. اللہ نے کیا کہا؟
اللہ نے کہا ہم نے ان کو جواب دیے، ان کی دعا ہم نے قبول کیے، اور ان کی بیوی جو بانج تھی ان کی بیوی کو ہم نے درست کر کے یحییٰ ایک بیٹا عطا کیے۔ تو اولاد نبی کو نہیں ہوئی تھی، نبی ہو کر کس سے اولاد مانگے؟ اللہ سے مانگے۔ نبی کا مقام اولیاء اللہ سے بڑا ہوتا ہے نا، رسولوں نبیوں کا مقام اولیاء اللہ سے بڑا ہوتا ہے نا۔ نبی کو اولاد نہیں ہوئی تو نبی نے رب سے بولے، رب کو پکار کر بولے کہ تو بہترین وارث ہے، مجھے اکیلا نہ چھوڑ۔ اللہ نے ان کی دعا قبول کیا اور انہیں بیٹا عطا کیا یحییٰ۔ بانج تھی بھی بیوی، لیکن بانج بیوی کو بھی ٹھیک کر دیا اللہ نے زکریا علیہ السلام کی۔ تو کہنا یہ ہے کہ انبیاء اللہ سے مانگے اور اللہ نے ان کا ذکر قرآن میں کیا، سبق دیا اللہ نے ہمیں کہ یہ انبیاء ہو کر ہم سے مانگے، تم ہم سے مانگو۔ ادعونی استجب لکم، تم مجھے پکارو میں تمہاری قبول کروں گا دعا، جواب دوں گا میں تمہیں۔ تو اللہ رب العالمین کے ہم بندوں کو اولاد بھی اگر مانگنا ہے تو کسی درگاہ پر جا کر نہیں، کسی آستانے پر جا کر نہیں، اور نہ ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مسجد نبوی میں آپ کے روضے مبارک کے باہر کھڑے ہو کر نبی سے مانگنا ہے، ہرگز نہیں۔ اولاد اللہ سے مانگنا ہے، جو کچھ مانگنا ہے اللہ سے مانگنا ہے۔ اذا استعنت جو کچھ بھی مدد مانگو تو صرف اللہ سے مانگو، یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، آپ نے سکھایا ہے۔ اذا سألت فاسأل اللہ، کچھ بھی سوال کرنا ہے تو اللہ سے سوال کرو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے۔ تو میں ایک آیت کی تفسیر ابھی تک کر رہا تھا آپ کے سامنے، سورہ لقمان کی آیت نمبر 13، کہ لقمان علیہ السلام اپنے بیٹے کو نصیحت کرے تو پہلی نصیحت یہ کی ہے کہ شرک سے تم اپنے آپ کو بچانا، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا، کیونکہ شرک سب سے بڑا گناہ ہے۔ شرک کرنے والا ہمیشہ کی جہنم میں رہے گا، چاہے اس کا نام عبداللہ ہو، چاہے عبد الرحمن ہو، آمینہ ہو، عائشہ ہو، وہ مسلمان تو تھے لیکن عقیدے اور عمل میں شرک کرتے تھے، اللہ کے علاوہ اوروں سے پکارتے تھے، اوروں سے کچھ مدد مانگتے تھے، کچھ بھی مانگتے تھے، وہ شرک ہے، اور اسی پر وہ اگر مر جائیں گے تو وہ جہنم میں ہمیشہ کی جہنم میں رہیں گے۔ ایسا فرمایا خود اللہ نے سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 72 میں، انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، بے شک جو کوئی بھی اللہ کے ساتھ شرک کرے گا اللہ اس پر جنت کو حرام کر دے گا، ومأواہ النار، اور اس کا ٹھکانہ جہنم کی آگ بنا دے گا اللہ، وما للظالمین من انصار، اور ایسے ظلم کرنے والوں کا، گنہگاروں کا کوئی وہاں پر مددگار نہیں ہوگا۔ آج زمین پر تو بول لیں گے نہیں چھوڑیں گے، نہیں چھوڑیں گے، فلاں کا دامن نہیں چھوڑیں گے، لیکن وہاں پر کسی کا دامن نہیں رہے گا۔ ہم بلا رہے ہیں مسلمانوں کو قرآن اور حدیث کی طرف، یہ اللہ کی شریعت ہے، یہاں آ جائیے، یہاں پر توحید کی، اللہ کی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں سیکھیں ہماری مساجد سے۔ ہم اہل حدیث مسلمان یہ دعوت دے رہے ہیں، امن والی دعوت الحمدللہ۔ شرک کے خلاف توحید سکھاتے ہیں، بدعت خرافات کے خلاف سنت رسول کیا ہے، آثار صحابہ سلف صالحین کیا ہے، وہ سکھاتے ہیں ہم الحمدللہ صحیح دلائل سے۔ اللہ ہم سب کو توفیق دے، آمین۔ الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد، اللهم صل وسلم على نبينا محمد۔ سورہ لقمان کی آیت 13 سے آیت 19 کی تفسیر کرنے کا ارادہ کیا آج کے خطبہ جمعہ میں، پہلے خطبے میں صرف ایک آیت کی تفسیر کر سکا سورہ لقمان کی آیت نمبر 13 کی۔ آیت نمبر 14 میں اللہ نے فرمایا وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ، اللہ نے کہا اور ہم نے انسان کو نصیحت کیا اس کے والدین کے بارے میں۔ کیا نصیحت کیا اللہ نے؟ سورہ بنی اسرائیل سورہ نمبر 17 آیت نمبر 23 اللہ نے کیا فرمایا وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور تم پر یہ فیصلہ کر دیا تمہارے رب نے کہ تم اس کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کرنا،
اور اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے 5976 صحیح بخاری, حدیث لمبی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں کبیرہ گناہ بیان کیے تو پہلے نمبر پہ شرک بیان کیا اور دوسرے نمبر پہ ماں باپ کی نافرمانی کرنا کبیرہ گناہ ہے, ایسا فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو ماں باپ کی نافرمانی نہیں کرنا ہے. حملته امه وهنا على وهن, اس کی ماں نے اسے تکلیف پہ تکلیف اٹھا کر, کمزوری سے کمزوری اٹھا کر اپنے رحم میں حمل میں رکھا. وفصاله في عامين, اور اس کے دودھ کا چھڑانا 2 سال ہے. ان اشکر لی ولی والدیک, کہ تو میرا شکر گزار بن اور تیرے والدین کا بھی شکر گزار بن. الی المصیر, تم سب کو میری طرف لوٹنا ہے. یہاں پر ایک مسئلہ ہے ماں کے بارے میں. صحابی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے, آ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بولے, میرے والدین میں سب سے زیادہ کون حقدار ہے کہ میں اس کے ساتھ محبت کروں, اچھا برتاؤ کروں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, تمہاری ماں, پھر تمہاری ماں, پھر تمہاری ماں, پھر تمہارے والد. 3 مرتبہ ماں کا کہا, 4th مرتبہ والد کا کہا. کیوں؟ ایک وجہ یہ, حملته امه وهنا على وهن, ایک وجہ یہ ماں نے جو حمل میں رہ کر ہمیں رحم میں رکھا وہ جو تکلیف تھی, جیسے جیسے بچہ بڑھتا ہے ماں کے رحم میں اس کی کمزوری بھی بڑھتی ہے. وهنا على وهن, کمزوری پہ کمزوری بڑھتی ہے, تکلیف پہ تکلیف بڑھتی ہے, ایک وہ وجہ. دوسری وجہ, وفصاله في عامين, دودھ کا چھڑانا 2 برس ہے. ماں کے چھاتیوں پر رب نے جو دودھ بچے کے لیے چڑھایا وہ دودھ کا پلانا بھی بڑی تکلیف والی بات ہے. دودھ بھر آیا اور اگر بچہ نہ پیے تو ماں کو تکلیف, اور اگر بچہ بلک رہا ہو اور ماں کو دودھ نہ آئے تو ماں کو تکلیف. ماں, دوسری وجہ, دوسرے مرتبہ بھی نبی نے ماں کہا کہ تو اپنی ماں سے محبت کر اور اس کے ساتھ زیادہ حسن سلوک کر. تیسری کیا وجہ, جب اس نے اس دنیا میں اپنے رحم سے ہمیں تولد کیا, جب ہم پیدا ہوئے, جب اس نے باہر نکالا ہم کو اس کے رحم سے, جو اس کی وہ تکلیف تھی زندگی اور موت کی تکلیف تھی, اس لیے بھی ماں کے بارے میں نبی نے کہا کہ تیسرے مرتبہ بھی تو اپنے ماں کے ساتھ حسن سلوک سے پیشا, 4th مرتبہ والد. تو والدین کے ساتھ حسن سلوک کا یہ جو مسئلہ ہے اس آیت میں سبق, دیکھیے بات چل رہی تھی, خطبہ جمعہ کا عنوان ہے میرا حکیم لقمان کی ان کے بیٹے کو نصیحتیں, لیکن رب کریم نے ہی 2 آیتیں درمیان میں لے کر آیا, 13, 16, 17, 18, 19, 14 اور 15 جو آیتیں ہیں, یہ 2 آیتیں درمیان میں جو اللہ نے لایا والدین کے بارے میں کچھ بتانے کے لیے. ابھی آگے نصیحت لقمان کی رہے گی لیکن یہ بات مکمل ہو جائے, جو رب تاکیدی طور پر یہ 2 آیتیں یہاں پر بول رہے ہیں اللہ کہ والدین کے ساتھ تم حسن سلوک سے پیش آؤ. ان اشکر لی, کہ تم میرا شکر گزار بنو, میرا شکر ادا کرو. ولی والدیک, اور اپنے والدین کے بھی شکر گزار بنو. الی المصیر, تم سب کو میری طرف لوٹنا ہے. وان جاهداك على ان تشرك بما ليس لك به علم, اور اگر یہ دونوں ماں باپ تجھے آمادہ کرے, زبردستی کرے اس بات پر کہ تو شرک کرے, میرے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائے, اور تجھے اس چیز کا علم نہ ہو, جس چیز کا تجھے علم نہ ہو, فلا تطعهما, تو تو ان کی نہ ماننا. اللہ اکبر, جو رب آیت نمبر 14 میں کہتا ہے کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آ, وہ رب آیت نمبر 15 میں کہتا ہے سورہ لقمان کی کہ اگر وہ لوگ شرک کرنے پر آمادہ کرے والدین تو تو ان کی وہ بات نہیں ماننا, فلا تو ان کی پیروی نہیں کرنا اس بات میں. وصاحبهما فی الدنیا معروفا,
اور دنیا میں تو ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا، دنیا میں تو ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا۔ کوئی نان مسلم اسلام کی امن والی تعلیمات کو سن کر سمجھ کر اسلام قبول کر لیا، مسلمان بن گیا، لڑکی یا لڑکا، آدمی یا عورت، اور ان کے پیرنٹس ہے، تب بھی وہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ برائی نہیں کرنا۔ پیرنٹس اگر نان مسلم ہی ہے اور یہ لڑکا جو ہندو تھا یا یہودی تھا یا کرسچین تھا یا مجوسی تھا، بدھسٹ تھا، جین تھا، سکھ تھا، جو بھی تھا، اس نے اسلام کی امن والی تعلیمات کو، پیار اور محبت والی تعلیمات کو سن کر سمجھ کر سیکھ کر اسلام قبول کر لیا، اور اس کے پیرنٹس نان مسلم ہی ہیں ابھی بھی، تو نان مسلم پیرنٹ کے ساتھ وہ اسلام قبول کیا ہوا لڑکا، لڑکی، مرد، عورت، اپنے والدین کے ساتھ برا سلوک نہیں کرنا، اچھے سے ہی برتاؤ کرنا ہے۔ تو پھر ہم لوگ، اگر ہمارے ماں باپ مسلمان اور ہم پیدا ہوئے مسلمان ماں باپ کو، اور ہمارے ماں باپ میں سے کوئی شرک اور بدعت خرافات والے فرقوں میں ہے، اور وہ لوگ شرک کرنے پر آمادہ کر رہے ہیں، بدعت خرافات میں شریک رہنے پر آمادہ کر رہے ہیں، آپ ان کی وہ بات نہیں ماننا۔ رب نے کہا فلا تطعہما، سورہ لقمان آیت نمبر 15 میں اللہ نے کہا نہیں ماننا ماں باپ کی وہ بات، لیکن ان کے ساتھ سلوک اچھا کرنا، ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا، ان کے ساتھ بد کلامی، بد اخلاقی نہیں کرنا۔ سورہ بنی اسرائیل سورہ نمبر 17 آیت نمبر 23-24 جب آپ پڑھیں گے، وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، تم اپنے بازوؤں کو اپنے قریب کر لو، سمیٹ لو، یعنی پرندہ جب اڑتا ہے تو اپنے پروں کو کیسا کھول دیتا ہے، اور جب نیچے آ جاتا ہے تو اپنے پروں کو سمیٹ لیتا ہے۔ اپنے والدین کے سامنے ہم کو ویسے کھڑنا ہے، تن کے نہیں کھڑنا ہے، اپنے شولڈرز کو قریب کر لینا ہے۔ وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، اللہ نے کہا ان کے ساتھ اچھے سے بات کرنا۔ وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، اور ان کے ساتھ جب بات کرو تو نوبل ورڈ سے بات کرو، اچھے سے بات کرو۔ واتبع سبيل من اناب الي، اور تم اتباع کرنا اس کے راستے کی جو میری طرف جھکا ہوا ہے۔ کون اللہ کی طرف جھکے ہوئے تھے؟ انبیاء، صدیقین، شہداء، صالحین، جو مومنین، سورہ مائدہ سورہ نمبر، سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 115، وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا۔ اس آیت میں سبیل المؤمنین، جو اللہ نے کہا مومنوں کا راستہ، نبیین، شہداء، صدیقین، صالحین، یہ جو مومنین ہیں، صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم اجمعین، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پر تھے، نبی کی تعلیمات پر تھے، عقیدے اور عمل میں ان کی موت تک، وہ صحابہ کے راستے کو ہم نہیں چھوڑنا ہے، جو صحابہ رب کی طرف جھکے ہوئے تھے، ہمیں ان کی پیروی کرنا ہے۔ ثم الی مرجعکم فانبئکم بما کنتم تعملون، پھر تم سب لوگ میری طرف لوٹنے والے ہیں، لوٹو گے، اور پھر تم کو خبر کر دیا جائے گا اس چیز کے بارے میں جو تم کیا کرتے تھے، یعنی قیامت کے دن سب کچھ بتا دے گا اللہ جو تم کیا کرتے تھے۔ آیت نمبر 16، یا بنی انہا ان تک مثقال حبت من خردل فتکن فی صخرة او فی السماوات او فی الارض یأتی بها اللہ ان اللہ لطیف خبیر۔ ترجمہ، یا بنی، اے میرے پیارے بیٹے، انہا ان تکو، اگر کوئی چیز، ان تکو سے مراد کیا ہے، اچھا عمل یا برا عمل، یا بنیہ، اے میرے پیارے بیٹے، انہا ان تکو مثقال حبت من خردل، اگرچہ کوئی اچھا عمل یا برا عمل رائی کے دانے کے برابر کیوں نہ ہو، فتکن فی صخرت، اگرچہ وہ ہو کس میں، چٹانوں میں، یعنی پہاڑی علاقے، انسانی آبادی سے ہٹ کر کیا گیا سو عمل پہاڑی علاقے میں جہاں کوئی نہیں تھا، اکیلے میں کیا انسان کچھ عمل، اچھا عمل یا برا عمل، او فی السماوات، آیت دیکھیے، یا آسمانوں میں کیا گیا عمل۔ آج فلائٹس کے ذریعے سے ہم سفر کرتے ہیں دنیا میں، اور نماز کا جب وقت ہوتا ہے تو فلائٹس میں بھی جو نماز پڑھتے ہیں الحمدللہ، تو چاہے وہ آسمانوں میں کیا ہوا عمل ہو، اچھا یا برا،
او فی الارض یا زمین پر کیا ہوا عمل ہو اچھا یا برا، ان تکد کتنا مثقال حبت من خردل رائی کے دانے کے برابر کیا گیا عمل ہو. مثال کیوں دیا اللہ نے رائی کے دانے کی؟ اس کا وزن محسوس ہی نہیں ہوتا. ہوتا ہے رائی کے دانے کا وزن؟ محسوس نہیں ہوتا. اتنا عمل کیوں نہ ہو. یأتی بہ اللہ، اللہ ضرور اسے لے آئے گا، یعنی وہ آپ کا کیا ہوا عمل اچھا یا برا جہاں کہیں بھی آپ نے کیے، وہ رائی کے دانے کے برابر عمل کیوں نہ تھا، اللہ ضرور آپ کے سامنے اسے لے آئے گا، رکھے گا آپ کے سامنے قیامت کے دن حساب کتاب کے وقت. ان اللہ لطیف خبیر، بے شک اللہ باریک بین ہے، لطیف باریک بین، اور خبیر ہے اللہ ہر چیز کی خبر رکھنے والا. اس لیے نوجوانوں، ماسٹربیشن سے بچیے، وہ زنا ہے. اکیلے میں کیا جانے والا ہاتھ سے زنا اللہ سے چھپا نہیں ہے. چاہے وہ لڑکیاں کرے چاہے وہ لڑکے کرے، لیکن اللہ سے ڈریے. اللہ کے بارے میں اپنے دل میں یہ بات رکھیے کہ اللہ لطیف ہے، باریک ہے، خبیر ہے، ہر چیز کی خبر رکھنے والا ہے اللہ. میرے ہر عمل سے اللہ باخبر ہے، کوئی عمل میرا چھپا نہیں ہے، چاہے میں لوگوں کی آبادی سے دور کسی چٹانوں میں کروں وہ عمل، یا آسمان میں کروں یا زمین میں، کہیں بھی لے آئے گا. یأتی بہ اللہ، اللہ لے آئے گا وہ تمہارا عمل، چاہے وہ رائی کے دانے کے برابر کیا ہوا عمل کیوں نہ ہو. اللہ ہمیں گناہ کرنے سے بچائے، آمین. یا بنی اقم الصلاۃ، اے میرے پیارے بیٹے نماز قائم کر، نماز قائم کر. اے میرے پیارے بیٹے نماز قائم کر. مسلمانوں، صحیح مسلم حدیث نمبر 1528، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، احب البلاد الى اللہ تعالی مساجدها وابغض البلاد الى اللہ اسواقها. اللہ کے نزدیک انسان آبادی کی جو جگہ ہیں وہ ان کی مسجدیں ہیں، اور اللہ کے نزدیک ناپسندیدہ، پسندیدہ جگہ مسجدیں، ناپسندیدہ جگہ بازار ہے. احب البلاد الى اللہ تعالی، اللہ کے نزدیک اللہ کو پسندیدہ جو چیزیں ہیں انسانی آبادیوں میں وہ ہے مساجدہا، وہ مسجدیں، چاہے وہ شہر کی آبادی ہو، چاہے وہ گاؤں کی آبادی ہو، چاہے وہ دیہات کی آبادی ہو، وہ انسانی آبادیوں کے علاقوں میں جگہ جو اللہ کو پسند ہے وہ مسجدیں ہیں. وَأَبْغَضُ الْبِلَادِ إِلَى اللَّهِ أَسْوَاقُهَا، اور اللہ کو ناپسندیدہ جگہ لوگوں کی آبادیوں میں وہ ہے اسواقها، ان کے بازار. اللہ کے بندو، یہ چھوٹی سی حدیث سے بڑا سبق ملا. مسجدیں اللہ کو پسند ہیں. اقیم الصلاۃ، اپنے بیٹے کو نصیحت کی حکیم لقمان نے، نماز قائم کر. مسجدوں میں ہمیں مردوں کو آنا چاہیے اور نماز قائم کرنا چاہیے. عورتوں کے لیے پانچ وقت کی نماز افضل ہے، وہ گھر میں پڑھے، اگر وہ جمعہ میں آئے، وہ عیدین میں آئے، بہت اچھی بات ہے. مردوں کو چاہیے کہ مسجدوں کو آباد کریں، اللہ رب العالمین کا ذکر بلند ہو مسجدوں میں. مسجدوں میں اللہ کے علاوہ کسی اور کے اذکار نہ ہو، جیسا کہ صوفیزم والے بہت کچھ شرکیہ بدعات والے اعمال کرتے ہیں مسجدوں میں. وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، سورہ جن آیت نمبر 18 ہے. مسجدیں اللہ کے، اللہ رب العالمین کو پکارو اس میں. اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو. نماز کا چھوڑنا کفر ہے مسلمانوں، نماز کا چھوڑنا شرک ہے مسلمانوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، 2618 نمبر والی، کفر کے درمیان میں نماز کا چھوڑنا. جو بندہ، جو بندی نماز چھوڑ رہے ہیں وہ کفر کر رہے ہیں. نماز نہ چھوڑو مسلمانوں، مسلمان باقی رہنا ہے رب کی نظر میں تو نماز ایک وقت کی بھی نہ چھوڑو.
أقم الصلاة، نماز قائم کرو، وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر. حکیم لقمان اپنے بیٹے کو نصیحت میں یہ بھی کہتے ہیں کہ تم نیکی کرنے کا حکم دیتے رہو لوگوں کو اور برائی کرنے سے روکتے رہو لوگوں کو. آج تو لوگ ہی برائی کر رہے ہیں، نیکی کرنے والوں کو روکا جا رہا ہے اور برائی کو فروغ دے رہے ہیں، جبکہ رب کا قرآن تو یہ کہے کہ تم بہترین امت ہو، کیونکہ تمہاری صفت یہ ہے کہ تم لوگوں کو نیکی برائی سے روکتے ہو. لیکن عجیب و غریب حرکتیں لوگ کر رہے ہیں، اللہ توفیق دے سب کو. تقویٰ نہیں رہنے کی وجہ سے ہوتا ہے. وَأْمُرْ بِالْمَعْرُوفِ وَانْهَ عَنِ الْمُنْكَرِ، نیکی کا حکم دو اور برائی سے روکو. وَاصْبِرْ عَلَى مَا أَصَابَكَ، اور جب تم اس راستے میں نکلو گے، نیکی کا حکم کرو گے، توحید کی دعوت دینا شرک کے خلاف میں، سنت رسول کی دعوت دینا بدعت کے خلاف میں، جب یہ کام کرنے نکلیں گے تو لوگ تکلیف پہنچائیں گے، ضرور پہنچائیں گے. انبیاء کو تکلیف پہنچایا گیا، اولیاء اللہ کو تکلیف پہنچایا گیا، ہم گنہگار مسلمان، ہم بھی اگر توحید سمجھانے نکلیں گے، سنت رسول سمجھانے نکلیں گے، تو تکلیفیں آئیں گی ہمیں. وَاصْبِرْ عَلَى مَا أَصَابَكَ، کہا حکیم لقمان نے اپنے بیٹے میں، کہ جو تجھے مصیبت پہنچے گی تو تو اس پر صبر کر. اِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، بے شک یہ ہمت والے کاموں میں سے ہے، تاکیدی کاموں میں سے ہے. اِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَا، وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ، اپنے چہرے کو نہ پھلا لوگوں کے لیے. وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ، تو اپنے رخسار کو، اپنے گالوں کو، اپنے کلوں کو نہ پھلا لوگوں کے لیے، بات کرنے کے وقت، یا ان سے منہ نہ پھیر بات کرنے کے وقت. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَا، اور نہ چل زمین پر اکڑ کر. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَا، اور نہ چل تو زمین پر اکڑ کر. صحیح مسلم، حدیث نمبر 91. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں اس حدیث کو. حدیث یہ ہے، تکبر کے دو ڈیفینیشن، ایک یہ حق بتایا جائے تو اسے قبول نہ کیا جائے تو یہ تکبر ہے، حق بتا رہا ہے کوئی بندہ اور اسے کوئی قبول نہیں کر رہا تو وہ تکبر کی علامت ہے. اور تکبر کی دوسری علامت یہ ہے کہ اپنے آپ کو سپیریئر سمجھے اور اپنے بھائی، اپنے پڑوسی، اپنے دوست، اپنے سامنے والے کو حقیر سمجھے، یہ تکبر کی علامت ہے. اکڑ کے نہیں چلنا، من فخر نہیں کرنا ہے. اِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ، بے شک اللہ نہیں پسند کرتا تکبر کرنے والے کو، گھمنڈ فخر کرنے والے کو. اللہ کے پسندیدہ بننا ہے تو تکبر چھوڑنا پڑے گا. اور یہ یاد رکھیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عزت اللہ کی ایزار ہے اور تکبر اللہ کی چادر ہے. ایزار اللہ کی، عزت جو ہے وہ اللہ کی ایزار ہے، اور تکبر اللہ کی رضائی ہے، اللہ کی چادر ہے. بندہ نہ اڑے اسے، نہ کرے بندہ تکبر، ورنہ اللہ کا ناپسندیدہ ہو جائے گا. وَاقْصِدْ فِي مَشْيِكَ، اور جب چلے تو میانہ روی اختیار کرے، میانہ روی اختیار کرے. 636 نمبر والی حدیث، صحیح بخاری، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، جب نماز کے لیے اقامت دی جائے تو آہستہ آہستہ چل کر آؤ، وقار کو لازم پکڑو اور جلد بازی نہ کرو، اور جتنی نماز مل جائے اسے پڑھ لو، جو باقی رہ جائے اسے پھر پورا کر لو امام کے سلام پھیرنے کے بعد. 636 صحیح بخاری. تو آہستہ چلنا ہے، نماز کی اقامت بھی سن لے تو بندہ دوڑنا نہیں ہے، آہستہ چلنا ہے. تو پھر دیگر کاموں کے لیے تن کے یا پھر دوڑتے ہوئے وغیرہ نہیں، میانہ روی اختیار کرو. وَقْصِدْ فِي مَشْيِكَ، میانہ روی اختیار کرو اپنی چال میں. وَغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ، اپنی آواز میں جب بات کرو اپنی آواز کو تھوڑا نیچا کرو. اِنَّ أَنْكَرَ الْأَصْوَاتِ لَسَوْتُ الْحَمِيرِ،
بے شک آوازوں میں سب سے بری آواز گدھوں کی ہے، بے شک آوازوں میں سب سے بری آواز گدھوں کی ہے۔ مسجدوں کے آداب ہے، کبھی اس پر انشاءاللہ خطبہ دیا جائے گا۔ مسجدوں کا ادب و احترام کرنا چاہیے، اور مسجدوں میں بھی اپنی آواز کو جب بات کر رہے ہو ایک دوسرے سے تو جو ہے مسجد کا لحاظ رکھیں، مسجد کے آداب کا۔ آپ تو خطبے میں چلا رہے بول کے لوگ بولیں گے نبی کا طریقہ ہے اس لیے ایسا کر رہا ہوں۔ نبی جب خطبہ دیتے تھے آپ کی آنکھ لال ہو جاتی تھی، لوگوں کو جہنم سے ڈراتے وقت۔ یہ نبی کا طریقہ ہے خطبہ دینے کا۔ جب ہم بات کریں ایک دوسرے سے تو آواز کو کیا کریں، وَغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ، تم اپنی آواز کو نیچی رکھو۔ اِنَّ أَنْكَرَ الْأَصْوَاتِ لَصَوْتُ الْحَمِيرِ، بے شک آوازوں میں سب سے بری آواز گدھوں کی ہے۔ کہا اللہ کے بندے لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے۔ 3303 نمبر والی حدیث، 3303 صحیح بخاری۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، جب کبھی مرغ کی آواز سنو تو اللہ سے اللہ کا فضل طلب کرو، کیونکہ مرغ فرشتوں کو دیکھتا ہے، مرغا جو ہے فرشتوں کو دیکھتا ہے، تو اللہ کا فضل طلب کرو۔ اور جب کبھی تم گدھے کی آواز سنو تو اللہ سے پناہ طلب کرو، کیونکہ گدھے شیطان کو دیکھتے ہیں اور پکارتے ہیں۔ تو ہمیں گدھوں کے جیسا نہیں پکارنا ہے۔ اللہ کے ہم بندوں کو چاہیے کہ ہم قرآن کے اسباق کو سیکھیں، سمجھیں، اور اپنی آخرت کو سنوارنے کی کوشش کریں۔ دنیا کی زندگی آج ابھی ختم ہو سکتی ہے، ہمیں نہیں معلوم ہے۔ موت کب ہمیں اپنی آغوش میں لینے والی ہمیں نہیں معلوم ہے۔ مسلمانوں، اللہ کو نہ بھولو اور اپنے آپ کی حیثیت کو سمجھو کہ ایک قطرے سے، اس قطرے میں کہ کیڑے سے بنے ہوئے ہم انسان ہیں۔ ہم اپنے حیثیت کو نہیں بھولیں گے انشاءاللہ، نہیں بھولنا چاہیے ہمیں۔ ہمارے رب کو ہمیشہ ہم یاد رکھیں، رب کے 99 صفات جو ہیں اس کا علم حاصل کرے۔ جب یاد رہے گا بندے کو، البصیر اللہ، سب کچھ دیکھنے والا مجھے دیکھ رہا ہے، السمیع اللہ، سب کچھ سننے والا مجھے سن رہا ہے۔ میں جھوٹ بول رہا ہوں، میں جھوٹے الزامات لگا رہا ہوں، میں گالی دے رہا ہوں، میں بڑی بڑی تکبر والی باتیں کر رہا ہوں، تو اللہ مجھے سن رہا ہے، دیکھ رہا ہے، مجھے نہیں بخشے گا اللہ۔ اللہ الجبار ہے، اللہ کی پکڑ، ان بطش ربک لشدید، اللہ کی پکڑ بڑی مضبوط ہے۔ اللہ نے کہا سورہ بروج میں، اللہ قیامت والے دن جبار صفت میں ہوگا۔ اللہ القہار ہے، اللہ کے قہار صفت نے قیامت کے دن پوری دنیا کو تہس نہس کر رکھا ہوگا، اور کہے گا اللہ، لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار، آج کے دن کس کی بادشاہت ہے؟ رب بولے گا قیامت کے دن، آواز نہیں آئے گی تو رب خود کہے گا، للہ الواحد القہار، آج کے دن اکیلے قہار کی بادشاہت ہے۔ مسلمانوں، اللہ سے ڈرو جیسے ڈرنے کا حق ہے۔ مسلمانوں، اللہ سے ڈریں گے تو ہر بڑے گناہ سے، ہر چھوٹے گناہ سے بچنے کی کوشش کریں گے، اور لوگوں کو بھی برائی سے روکنے کی کوشش کریں گے، اور اچھائی سکھانے کی کوشش کریں گے۔ اللہ سے میں دعا کرتا ہوں، اللہ ہمیں تقویٰ دے، اللہ ہمیں تقوی کا لباس پہنائے، اللہ ہمیں تقوی کے کلمات بولنے والا بنائے، اللہ ہمیں ایک چہرے والا مومن بنا دے۔ آج ہم مسلمان ہیں، اے اللہ آپ ہمیں مومن بنا دیجئے صحابہ جیسا۔ یا اللہ ہمیں دو چہرے والا بننے سے بچائیے یا اللہ، یا اللہ ہمیں منافق بننے سے بچائیے یا اللہ، یا اللہ ہمیں کافر بننے سے بچائیے یا اللہ، یا اللہ ہمیں مشرک بننے سے بچائیے یا اللہ، یا اللہ ہمیں بدعتی بننے سے بچائیے یا اللہ، یا اللہ صحابہ کے مطابق ہماری زندگی ہم گزارنے والے بن جائیں۔ اللہ آپ ہماری دعاؤں کو آپ کی مجیب صفت کے وسیلے سے قبول کر لو یا اللہ۔ اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين، اللهم من ارادنا واراد بالمسلمين سوءا فاشغله بنفسه، اللهم اهلك الظالمين بظلمهم، اللهم اصلح احوال المسلمين في فلسطين، اللهم اصلح احوال المسلمين في الشام،
اللهم أصلح أحوال المسلمين في العراق، اللهم أصلح أحوال المسلمين في اليمن، اللهم أصلح أحوال المسلمين في العراق، اللهم أصلح أحوال المسلمين في الباكستان، اللهم أصلح أحوال المسلمين في ميانمار، اللهم أصلح أحوال المسلمين في الهند، اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا يا وهاب، اللهم ألبسنا لباس التقوى وألزمنا كلمة التقوى وأمتنا حين ترضى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم نسألك جنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم نسألك جنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم نسألك جنة الفردوس ونعوذ بك من النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.